خوش آمدید ناظرین، میں سید غوث محی الدین آپ کا آئی این ای ٹوڈے پر خیر مقدم کرتا ہوں۔ یوں تو ہوتی ہے ہر نیوز پر آپ کی نظر، ہم دیتے ہیں روزانہ آپ کے لیے خاص خبر۔ چلیے جانتے ہیں آج کی خاص خبر۔ شہر حیدرآباد کے کووڈ 19 وائرس کے لاک ڈاؤن والے ماحول میں، راتوں میں کرفیو کے دوران، باہر کے سنسان ماحول میں انسانوں کے نظر نہ آنے کی وجہ سے بہت سارے علاقوں کے کتے بہت پریشان حال نظر آئے تھے۔ وہیں ابھی خبر ملی ہے کہ اس سنسان ماحول کا فائدہ اٹھاتے ہوئے شہر میں مچھروں نے یلغار شروع کر دی ہے۔ لہذا خاص طور پر شہر کے بیچوں بیچ میں واقع موزم جاہی مارکیٹ علاقے میں ڈیوٹی انجام دینے والے پولیس اہلکاروں کی جانوں پر بنائی ہے۔ ایک طرف کووڈ 19 وائرس کا ڈر ہے تو دوسری طرف مچھروں کے بھگانے کے لیے بہت ساری چیزوں کو جلا کر پیدا ہونے والے دھوئیں کی پریشانی۔ حالانکہ بلدیائی کی جانب سے عرصہ دراز سے کیے جانے والے جراثیم کش چھڑکاؤ سے ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن ایسا ہو کر بلدیا کے چھڑکاؤ پر سوالیہ نشان پیدا کر گیا ہے۔ یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔